نبی کے بولتا قرآن سنو آقا مولا نبی مولا آؤ میرے نبی کی شان یا رسول اللہ اور جو کرسیاں خالی ہیں وہ بھی پور کر دے تو میری کوئی بات نہیں میرے آقا کی محبت ہے میرے آقا کا میلاد ہے بڑے پیر کی آج رات ہے ٹھیک ہے تو مل کر انشاءاللہ دعا کرتے ہیں مولا ہم سب کو بغداد کے حاضری ملے کلام اعلی حضرت مجدد دین و ملت سبحان اللہ تو بولو یار سبحان اللہ آپ لوگ آندولن پہ بیٹھے ہیں کیا آندولن پہ تو نہیں بیٹھے نا بھائی ہم بیٹھے ہیں میرے آقا کی میلاد کی محفل میں کلام اعلی حضرت کا فقیر کو گنج زکا دینے والے غریب کو دل سے لگا دینے والے یا گھا دینے والے وگا دینے والے قیامت کے دن بخشے با دینے والے کنارے پہ کشتی لگا دینے والے محمد کے رب سے ملا دینے والے گناہگار کو بھی امان دینے والے تمہیں فرش سے عرش پر جانے والے تمہیں نعمت رب سے دلوانے والے تیرے آگے سب گت پھیلانے والے زمانے میں آگے بہت آنے والے نہ پوچھ سکو گی آ جائے آنے والے تیرا جو منیرا تیرا جو منیرا تیرا جو منیرا سبحان اللہ یہ تو آخر تک بولنا ہے بولیں گے کہ نہیں انشاءاللہ تیرا جو منیرا لقب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے چمکا دے بولو نا میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے بالے سبحان اللہ میں بھائی چارجنگ کر رہا ہوں ٹھیک ہے اس کے بعد تو انشاءاللہ میں وہی سناؤں گا جو آپ سننے کا موڈ رکھتے ٹھیک ہے بولو نا سبحان اللہ اچھا آقا ہمارے زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے ہاتھ اٹھا کر بولے نعرہ رسالت یہ ندی منافق ہے گندا گئے بلّا گلا زر کا بلکہ پلندا گئے بلّا جا گھنم پینا اس کا کندا گئے بلّا جو مردا کہے تم کو مردا گئے بلّا اعلیٰ حضرت نے لکھا تو زندہ گئے بلّا تو زندہ گئے بلّا تو زندہ گئے عالم سے چھپ جانے والے میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے ایک چیز میں سبحان اللہ بولنا کس کی تعریف ہے اللہ کی میرے باپ دادا کی تو ہے بھی نہیں میں تو میرے اللہ کی اور میرے محبوب کی تعریف بیان کروں گا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ہم نے جلسہ کیا نعت کی محفل سجائی نا تو یہ بھی انشاءاللہ خالی نہیں جائے گا ہوگا کیا کہ غلام نبی خلد میں جا بسے گا جہنم میں آکا منکر چلے گا جہنم میں دیوبندی وہابی چلے گا جو سن جل جانے والے پڑے کھاک گو گو جانے جل جانے جن کو شجر
जानते हैं, कहना हजर मानते हैं। ऐसा नबी हम इन्हें पाया, ऐसा नबी हम इन्हें पाया, ऐसा नबी हम इन्हें पाया, ऐसा नबी हम इन्हें पाया। लगे कायोगे उनका चाचा चारा है का जागे जल जल जाने वाले पड़े काको जाने जल जाने वाले। या गौस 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 तो भाई गौस पाक का जो जितना लंगर खाया है, लंगर सबने खाया है ना, किस किस ने खाया है? मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कल भी खाया, तो जिसने खाया है ईमानदारी वाली आवाज हो जाए। लेकिन कुछ लोग नमक हराम, बोलो सुभान अल्लाह, कितना खाए तेरे गुलामों से उलझे, कभी औलिया की मजार से उलझे, हमारी नियाजे खाए और हमारे से उलझे। आला हजरत लिखते गए कि तेरा खांगे तेरे गुलामों से उलझे, तेरा खांगे तेरे गुलामों से उलझे, तेरा खांगे तेरे गुलामों से उलझे। है मुन्ने अजब खाने दुर रहने पाले, पालो जालो किरे अजब खाने दुर रहने पाले। आगा मेरा दिल भी चमकाने पाले, रजा ना से दुश्मन गए कम में ना आना, रजा ये मेरा दिल भी चमका दे चमका दे मेरा दिल भी चमका दे चमका दे।